إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لقد قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. وقال سبحانه وتعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني فدخل الجنة، ومن عصاني فقد أبى. أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. بہت زیادہ شکریہ حسن ثناء اور دعاؤں کے مستحق ہیں ہمارے فاضل بھائی اور دوست حافظ بلوحید صاحب وفقہ اللہ وحافظہ ورعاہ. ان قابل قدر جہود اور مساعی پر جو دعوت کے تعلق سے اور بچوں اور بچیوں کی تعلیم کے تعلق سے انجام دے رہے ہیں، آپ کا اور آپ کے تمام رفقاء کا، تمام
مصاحبین اور معاونین کا بے تحاشا شکریہ اور بہت زیادہ دعائیں. اللہم زد فزد. اللہ تعالیٰ اس میں اور اضافہ فرمائے, اللہ تعالیٰ اخلاص عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ ریاکاری سے بچائے, اور اللہ رب العزت ان تمام خدمات کو اور تمام جہود و مساعی کو آخرت کا اثاثہ بنا دے, میزان کے لیے ان تمام نیکیوں کو محفوظ فرما لے, اور اللہ تعالیٰ ہم سب سے راضی ہو جائے. آپ یہاں مسلسل آتے رہے, آج بھی تشریف لائے, اللہ رب العزت آپ کے ایک ایک قدم کو رحمتوں اور برکتوں سے بھر دے, اللہ تعالیٰ ہر شر سے محفوظ رکھے, اور اللہ رب العزت عافیت عطا فرمائے, شفا عطا فرمائے, اور اللہ رب العزت دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرما دے. آج کا موضوع آپ نے سن لیا ہے, ان شریعت مطہرہ میں حدیث اور سنت کا مقام. حدیث اور سنت کس شخصیت کی ہے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ کی عظمت کو مانتے ہو یا نہیں؟ کسی شخص کو آپ کی عظمت میں, آپ کی شان میں, آپ کی رفعت میں کوئی شک ہو تو ذرا اپنا ہاتھ اٹھائے. کوئی شک نہیں, اور دل کی گہرائیوں سے ہم آپ کے مقام کو, رفعت شان کو اور آپ کی عظمت کو مانتے ہیں. آپ کی عظمت کو ماننے والا اور آپ کی شان کو ماننے والا آپ کی بات کی عظمت کو نہ مانے, آپ کے فرامین کی عظمت کو نہ مانے, آپ کے افعال مبارکہ کی عظمت کو نہ مانے, تو اس انسان کے ایمان کے بارے میں کیا فیصلہ کرو گے؟ آپ کا مقام, آپ کی عظمت برحق ہے. نبی علیہ السلام کا فرمان ہے, انا سید ولد آدم ولا فخر, میں پوری اولاد آدم کا سردار ہوں اور کوئی فخر نہیں. یہ آپ کا مقام. اللہ تعالیٰ کے چنے ہوئے بندے, اللہ تعالیٰ نے ساری کائنات میں سے انسانوں کو چنا, انسانوں میں سے اولاد اسماعیل علیہ السلام کو چنا, اولاد اسماعیل میں سے نبی علیہ السلام کے ایک دادا, ان کی اولاد کو چنا, ان کی اولاد میں سے بنو ہاشم کو چنا, اور بنو ہاشم میں سے جس شخصیت کو چنا وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آپ کے خصائص میں یہ خاصیت کہ قیامت کے دن ایک مقام ہے جو ایک ہی شخصیت کو حاصل ہوگا, اور وہ ہے مقام محمود, جس پر تمام اولین و آخرین اس شخصیت کی تعریف کریں گے, اس کی ثنا بیان کریں گے, اور اس شخصیت کا شکریہ ادا کریں گے, اور وہ شخصیت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. سب سے پہلے شافع آپ ہوں گے, سب سے پہلے مشفع جس کی سفارش قبول کی جائے گی آپ ہوں گے, سب سے پہلے جنت میں آپ داخل ہوں گے, اور امتوں میں سے سب سے پہلے آپ کی امت جنت میں داخل ہوگی. نبی علیہ السلام کا فرمان ہے, نحن الآخرون السابقون, ہم زمانے کے اعتبار سے سب سے آخر میں آئے ہیں, لیکن جنت کے داخلے کے اعتبار سے سب سے آگے ہوں گے. یہ شان اور یہ مقام آپ کی وجہ سے. اس ساری شان کو مانتے ہو یا نہیں مانتے, تو آپ کے فرامین کی رفعت اور اس کے مقام کو کیوں نہیں مانتے؟
اور یہ ہم عہد الحدیث کی دعوت ہے کہ آپ کی ذات کو مانتے ہو آپ کی بات کو نہیں مانتے. یہ فرق کیوں ہے؟ آپ کی بات کا کیا وزن ہے, کیا قوت ہے؟ صحیح بخاری کی ایک حدیث ہے, نبی علیہ السلام کے ایک صحابی ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ نماز پڑھ رہے تھے, آپ نے انہیں آواز دی. ابی بن کعب نماز میں مصروف رہے اور آپ کی بات اور آپ کی طرف توجہ نہیں دی, جلدی سے نماز سے فارغ ہوئے اور آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے. تو آپ نے پوچھا کہ ابی, اے ابی, ما منعک ان تأتی یعنی اذ دعوتک, جب میں نے آپ کو بلایا تھا اس وقت کیوں نہیں آئے؟ عرض کیا کہ میں نماز پڑھ رہا تھا. فرمایا کہ تم نے اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان نہیں سنا, استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم. اللہ اس کا رسول تمہیں جب بھی بلائے, جب بھی آواز دے, ان کی دعوت کو فوراً قبول کرو. یہ فرمان نہیں پڑھا تم نے؟ وہ نبی علیہ السلام یہ سمجھانا چاہ رہے ہیں کہ ایک شخص اگر نماز ہی پڑھ رہا ہو اور میں اس کو آواز دوں, اس پر یہ فرض ہوگا اپنی نماز توڑ کے میرے پاس آئے. یہ ہے ان اس بول کی قیمت جو آپ کی زبان سے صادر ہو رہا ہے. میں کہتا ہوں پوری دنیا ایک طرف ہو, صحابہ, تابعین, اتباع تابعین, محدثین, فقہا, آپ نماز میں ہوں اور یہ سب مل کر آپ کو بلائیں, ان کے بلانے پر نماز توڑنا جائز ہوگا؟ سب پوری کائنات جمع ہے, آپ نماز میں اور سب آپ کو بلا رہے ہیں, آپ کے لیے جائز ہوگا کہ ان کے بلانے پر نماز توڑ کے چلے جائیں؟ جائز نہیں ہوگا. یہ مقام ایک ہی شخصیت کی زبان کو حاصل, اور وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ بڑی عجیب بات ہے, نبی علیہ السلام کی ذات کو ماننا اور رفعت شان کو ماننا یہ فرض ہے, لیکن جو آپ کا اصل مشن ہے اپنی زبان سے حق بیان کرنا, دعوت دینا, اس مشن کی اس اہم بات کو اور اس کی اہمیت کو قبول نہیں کیا جاتا. حدیث مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام یہ دین اور دین فہمی کی اساس ہے. حدیث کی تعریف کیا ہے؟ حدیث چار چیزوں کا نام. نمبر ایک, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال مبارکہ, آپ کی باتیں جو آپ نے ارشادات فرمائے, انما الاعمال بالنیات, بنی الاسلام علی خمس, لا یؤمن احدکم حتی یکون ہواہ تبعا لما جئت به. یہ آپ کے فرامین, یہ حدیث. نمبر دو, آپ کے افعال جو آپ نے کام کیے, وہ بھی حدیث ہے. جیسے نبی علیہ السلام کی حدیث, آپ کا عمل, اوترا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, نبی علیہ السلام نے سواری پر وتر کی نماز پڑھی. سفر سے آپ لوٹ رہے تھے اور آپ رواں دواں تھے مدینہ کی طرف, اور سواری پر بیٹھے بیٹھے آپ نے تہجد پڑھے, ان میں وتر بھی تھے, جسے علماء نے استدلال کیا کہ وتر فرض نہیں, فرض نماز سواری کے نیچے ہوتی, اتر کے ہوتی, آپ نے سواری پر پڑھے, معنی وتر فرض نہیں, اہمیت ہے, تاکید ہے. سفیان ثوری کا قول ہے کہ وتر چھوڑنے والا انسان احمق ہے, اہمیت ہے, تاکید ہے, لیکن فرض نہیں. تو یہ آپ کے عمل کی مثال. تیسری چیز جو حدیث ہے وہ ہے آپ کی صفات, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات, آپ کا کھانا پینا,
آپ کا چہرہ مبارک، آپ کی داڑھی مبارک، آپ کی مونچھیں مبارک، آپ کی انگوٹھی، یہ تمام چیزیں کیسے پہنتے تھے، کس ہاتھ میں پہنتے تھے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات، افعال بھی کہہ سکتے ہیں صفات بھی. اور چوتھی چیز آپ کی تقریر. تقریر سے مراد یہ ہے کہ کوئی عمل آپ کے سامنے ہوا ہو، آپ نے خود نہ کیا ہو اور نہ روکا ہو، نہ خود کیا ہو نہ روکا ہو. نبی علیہ السلام کے دور میں جو بھی عمل ہو اس سے آپ نے منع نہ فرمایا، وہ آپ کی تقریر. جیسے بنو سلمہ کی بستی میں عمر ابن سلمہ اپنی قوم کے امام تھے، اور عمر ابن سلمہ کی عمر 7 سال تھی. فقہ کہتی کہ بچہ بلوغت سے قبل امام نہیں بن سکتا، اور نبی علیہ السلام کے دور کا یہ واقعہ، ان کو امامت کا شرف تفویض کیا گیا اور وہ باقاعدہ امام بنے اور اپنے قبیلے اور بستی کے لوگوں کی جماعت کرایا کرتے تھے. یہ آپ کی تقریر کی مثال، جیسے اکیلا لحم الذب علی مائدہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی علیہ السلام کے دسترخوان پر سانے کا گوشت کھایا گیا، آپ موجود تھے، سانے کا گوشت کھایا گیا، آپ نے نہیں کھایا، تناول نہیں فرمایا، اور صحابہ کھا رہے تھے، خالد بن ولید رضی اللہ عنہ وہ آپ کے سامنے بیٹھ کے کھا رہے تھے، آپ نے خود نہیں کھایا اور ان کو کھانے سے روکا نہیں. خود کیوں نہیں کھایا؟ فرمایا کہ یہ میری جو قوم کی بستی زمین ہے اس میں یہ جانور نہیں ہوتا، سانا. کچھ لوگ اس کو گوہ کہتے ہیں، گوہ نہیں ہے، گوہ حرام ہے، سانا حلال. گوہ کے لیے عربی کا لفظ ورل ہے، واورا لام، اور سانے کے لیے ضب ضادبا. تو سانا حلال ہے، گوہ حرام ہے، اور ضب کا ترجمہ گوہ نہیں ہے، سانا ایک جانور جو بڑا ہی نفیس اور صاف ستھرا ہوتا ہے. تو یہ بھی آپ کی تقریر کی مثال. تو گویا حدیث کی یہ 4 قسمیں ہیں، اقوال مبارکہ، افعال مبارکہ، اور آپ کی صفات مبارکہ، اور آپ کی تقریرات. تقریرات سے مراد کیا ہے؟ کوئی عمل آپ کے سامنے ہوا ہو اور آپ نے اس سے روکا نہ ہو. یہ پیارے پیغمبر کی حدیث کی عظمت ہے کہ آپ کا بولنا بھی حجت ہے، خاموشی بھی حجت. اگر آپ گفتگو فرمائیں گے وہ بھی دلیل، اور کوئی عمل دیکھ کر آپ خاموش رہیں، خاموشی اختیار کریں، وہ بھی حجت ہے اور وہ بھی دلیل. یہ آپ کی حدیث کی عظمت اور اس کی قوت. تو پہلا نقطہ تو یہ ہے کہ حدیث امام الانبیاء کے اقوال کا نام ہے، امام الانبیاء کی افعال کا نام ہے، امام الانبیاء کی صفات کا نام ہے، امام الانبیاء کی تقریرات کا نام ہے. جب آپ کا مقام اور آپ کی رفعت شان، اس میں کوئی کلام نہیں، کوئی شک نہیں، تو آپ کے فرامین، آپ کی احادیث، ان کا استخفاف کیوں کیا جاتا ہے؟ انہیں چھوٹا سمجھنا، چھوٹا قرار دینا، ان کو ٹالنے کی کوشش کرنا، ان کی توہین کرنا، بلکہ ان کا انکار، والعیاذ باللہ، انکار کر دینا، کیا ان کا جواز؟ تو آپ کے فرامین کی جو رفعت، اہمیت، بلندی اور مقام ہے، وہ آپ کی ذات کے اعتبار سے مربوط ہے. جس طرح آپ کی ذات سب سے اعلیٰ اور سب سے برتر ہے، اس طرح آپ کی بات بھی سب سے اعلیٰ اور سب سے برتر. اور کیوں نہ ہو، آپ کا مشن بات کرنا ہی ہے نا، دین کو پہنچانا، صحابہ کے سامنے دین پیش کرنا. تو یہ اصل مشن کا معاملہ ہے آپ کے فرامین کا اور احادیث کا، ان کا مقام چھوٹا کیسے ہو سکتا ہے؟ احادیث کیا ہیں؟ احادیث مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالی کی وحی. نبی علیہ السلام کا فرمان ضرور ہے،
مگر اصلا اللہ تعالی کی وحی. اب بتائیے احادیث کے مقام میں کوئی شک ہوگا؟ اللہ تعالی کی وحی ہے. فرمایا کہ انزل اللہ علیک الکتاب والحکمہ, اللہ تعالی نے آپ پر دو چیزیں اتاری ہیں, ایک قرآن اور دوسری الحکمہ. الحکمہ سے مراد حدیث, نبی علیہ السلام کے فرامین, آپ کی سنتیں, یہ بھی خالق کائنات کی وحی ہیں. حسان ابن عطیہ رحمہ اللہ علماء تابعین میں سے, ان کا قول ہے کہ کان جبریل ینزل علیہ بالسنۃ کما کان ینزل علیہ بالقرآن, کہ جبریل امین جس طرح نبی علیہ السلام پر قرآن لاتے تھے اسی طرح نبی علیہ السلام پر حدیث بھی لے کر اترتے تھے. جس طرح قرآن اللہ تعالیٰ کی وحی ہے, اس طرح حدیث بھی اللہ تعالیٰ کی وحی. تو نبی علیہ السلام کی حدیث خالق کائنات کی وحی ہے. وحی کی دو قسمیں, ایک وحی مطلوب اور ایک وحی غیر مطلوب. وحی مطلوب وہ وحی ہے جس کی تلاوت موجب اجر قرار دی گئی, اور وہ قرآن ہے. وحی مطلوب وہ وحی ہے جسے بعض مواقع اور مقامات پہ پڑھنا فرض ہے, جیسے نماز, نماز کا قیام, اس میں قرآن فرض ہے, یہ وحی مطلوب ہے. وحی غیر مطلوب, یہ نبی علیہ السلام کی حدیث ہے جو دین کا حصہ ہے. ہاں, اس کی تلاوت نہیں, تلاوت قرآن کی ہے, قرآن کی تلاوت کا اجر ہے. حدیث اگر پڑھیں گے, سمجھیں گے, اس کا ثواب برحق ہے, اس طرف ہم آئیں گے. لیکن قرآن پاک مطابق بھی تلاوہ ہے. من قرأ من القرآن حرفا فله عشر حسنات, جو قرآن کا ایک حرف پڑھ لے اس کو دس نیکیاں ملیں گی. فرمایا کہ الف لام میم تین حرف ہیں. اگر آپ نے بیٹھے بیٹھے صرف یہ کہا الف لام میم, تو آپ کے کھاتے میں 30 نیکیاں درج کر دی جائیں گی. ہاں, یہ بات الگ ہے کہ قرآن پاک کے بعض مقامات ایسے ہیں, بعض حصے ایسے ہیں جن کی تلاوت کا اجر زیادہ ہے. جیسے نبی علیہ السلام نے سورہ اخلاص کے بارے میں فرمایا کہ انہا لتعدل ثلث القرآن, کہ سورہ اخلاص چھوٹی سی سورت ایک تہائی قرآن کے برابر, ایک تہائی قرآن کے. یعنی جو شخص 3 دفعہ قل ہو اللہ احد یہ سورہ مکمل پڑھ لے, اللہ تعالیٰ اسے پورے قرآن پڑھنے کا اجر عطا فرمائے گا. یہ وحی مطلوب ہے, متعبد بالتلاوہ, جس کی تلاوت کا اجر ہے, اور بعض مواقع پر اس کی تلاوت فرض ہے. احادیث وحی ہیں, وحی غیر مطلوب. یعنی قرآن پاک آسمان سے اترا لفظاً و معنی, احادیث آسمان سے اتری باعتبار معنی. الفاظ کس کے ہیں؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. اور ان الفاظ میں اتنی جامعیت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اعطیت جوامع الکلم, مجھے اللہ رب العزت نے جوامع الکلم کی صلاحیت دی ہے. جو آسمان سے پیغام آتے ہیں ان پیغام کو اپنے الفاظ میں بیان کرتا ہوں, تم تک پہنچاتا ہوں, اور وہ جو بیان کرتا ہوں وہ جامع ہیں, جوامع میں سے ہیں. جامع کا معنی یہ ہے کہ بعض اوقات ایک جملہ چھوٹا سا بول کر پورا دین اور جنت کا سارا پروگرام واضح کر سکتا ہوں. یہ حدیث کی اہمیت, نبی علیہ السلام کی حدیث کا یہ مقام. بعض وقت ایک حدیث پورا دین ہوتی, پورے دین پر قائم ہوتی. مثلا ایک شخص نبی علیہ السلام کے پاس آئے اور آگر کہا کہ قل لی فی الاسلام قولا لا اسأل عنہ احدا بعدک, یا رسول اللہ علیہ وسلم مجھے صرف ایک بات بتائیے, صرف ایک بات جس کا تعلق دین اسلام سے ہو, جس کا تعلق میری نجات سے ہو, اور وہ ایک بات اتنی واضح ہو کہ آپ کے بعد کسی اور سے پوچھنے کی ضرورت نہ رہے. اب ایک ہی سوال
اور کتنی شرائط ہیں کہ ایک بات فرمائیں اور وہ ایک ہو، اس کا تعلق بھی دین سے ہو اور نجات سے ہو، اور وہ واضح ہو، اس میں کوئی اغلاق نہ ہو، ابہام نہ ہو، میں سمجھ جاؤں سن کر اور آپ کے بعد کسی اور سے پوچھنے کی ضرورت نہ رہے. یہ سوال اس نے کیا. اب آپ کا جواب سن لیجئے. فرمایا کہ قل آمنت باللہ ثم استقم. تمہارے سوال کا یہ جواب، کہہ دو میں نے اللہ کو مان لیا اور اس ماننے پر سیدھا ہو جاؤ. یہ پورا دین ہے، اللہ کو مان لیا، اللہ تعالیٰ کو مان لو، اس پر سیدھے ہو جاؤ. یہ پورا دین ہے، جنت کا پورا پروگرام. بتائیے، ایک شخص اللہ کو مانتا ہے، اللہ کے رسول کو نہیں مانتا، اس نے اللہ کو مانا؟ اللہ کو مانتا ہے، اللہ کے پیارے پیغمبر کی احادیث کو اور فرامین کو نہیں مانتا، اس نے اللہ کو مانا؟ اللہ کو مانتا ہے، اس کی فرض کی ہوئی نماز نہیں پڑھتا، اس نے اللہ کو مانا؟ اللہ کو مانتا ہے، صاحب استطاعت ہے، زکات نہیں دیتا، اس نے اللہ کو مانا؟ اللہ کو مانتا ہے، اور اس کی منع کردہ شے مثلا شراب پیتا، اس نے اللہ کو مانا؟ اللہ اکبر. اسے ایک سوال میں پورا دین. قل آمنت باللہ ثم مستقیم، کہہ دو میں نے اللہ کو مان لیا اور پھر اس پر سیدھے ہو جاؤ. یہ حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، جو اللہ تعالیٰ کی وحی. تو ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى، ہمارا حبیب کبھی اپنی خواہش سے بات نہیں کرتا اس دین میں. اس دین میں جب بھی گفتگو کرے گا، بات کرے گا، وہ اللہ کی وحی ہوگی. اور یہ جو وحی کی دوسری قسم، وحی غیر مطلوب، نبی علیہ السلام کی حدیث، یہ وحی غیر مطلوب. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جو صحیح بخاری لکھی، اس کا اصل موضوع صحیح احادیث کا بیان ہے. اصل موضوع صحیح احادیث کی روایت، یعنی صحیح بخاری کا اصل موضوع وحی مطلوب نہیں، قرآن پاک نہیں، بلکہ اس کا اصل موضوع وحی غیر مطلوب. پہلا باب جو قائم کیا، باب بدل الوحی، کیف کان بدل الوحی الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وحی کے تعلق سے. اور اس باب کے تحت ایک آیت کریمہ ذکر کی، وہ آیت کریمہ قابل غور. انا اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح والنبیین من بعدہم. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کی طرف وحی کی، اور یہ آپ کی وحی ویسی ہے جیسی نوح علیہ السلام کی، اور نوح علیہ السلام کے بعد دیگر انبیاء کے، جتنے بھی نبی آئے نوح علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک، جس طرح ان انبیاء کی طرف وحی کی، اسی طرح ہم نے آپ کی طرف وحی کی. اور نوح علیہ السلام کی وحی اور بیشتر انبیاء کی وحی غیر مطلوب تھی. فرنا بتائیے کہ نوح علیہ السلام پر کون سی کتاب اتری؟ موسیٰ علیہ السلام پر تورات اتری، عیسیٰ علیہ السلام پر انجیل اتری، داؤد علیہ السلام پر زبور اتری. یہ تینوں وحی مطلوب ہیں، جسے قرآن وحی مطلوب. اور باقی سارے انبیاء کی کسی کتاب کا ذکر نہیں، کسی کتاب کا ذکر نہیں، نوح علیہ السلام کی کسی کتاب کا ذکر نہیں. انہوں نے تقریباً 950 سال دعوت دی، اور وہ دعوت کس وحی کی روشنی میں دی؟ وحی غیر مطلوب، جس کو آپ حدیث کہتے ہیں، حدیث کی روشنی میں دی. موسیٰ علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام کو تورات کب ملی؟ فرعون کے غرق ہونے کے بعد. یہ وحی مطلوب، فرعون کے غرق ہونے کے بعد جب آپ اپنی قوم کو چھوڑ کر گئے، کوہ طور پر گئے، واپس آئے تو الواح، تختیاں آپ کے ہاتھ میں تھی، اللہ تعالیٰ کی وحی لے کر آئے، تورات لے کر آئے. یہ وحی مطلوب ہے. اس سے قبل جو فرعون کو دعوت دی، پوری قوم کو دعوت دی، وہ کس وحی کی روشنی میں دی؟ کتاب تو آج ملی، کتاب تو کوہ طور پر ملی، موسیٰ علیہ السلام کی ہلاکت کے بعد. تو موسیٰ علیہ السلام، فرعون کی ہلاکت کے بعد، تو فرعون کو پوری زندگی موسیٰ علیہ السلام نے جو دعوت دی، وہ کس وحی کی روشنی میں دی؟
وہی غیر مخلوق تھے، وہ موسیٰ علیہ السلام کی احادیث تھی جو آسمان سے اتری، اور موسیٰ علیہ السلام نے وہ فرعون کے سامنے اور قوم فرعون کے سامنے پیش کی. تورات کب ملی؟ جو وحی مطلوب ہے، وہ فرعون کے غرق ہونے کے بعد ملی. اس سے قبل جو سارا دین کا معاملہ چل رہا تھا وہ وحی غیر مطلوب کے ساتھ چل رہا تھا. تو وحی غیر مطلوب کی اہمیت کو مانو گے یا نہیں مانو گے؟ بیشتر انبیاء کی وحی غیر مطلوب ہے، اور امام بخاری کا یہ استدلال بڑا دقیق ہے اور بڑا باریک بینی پر قائم، کیونکہ صحیح بخاری کا موضوع وحی مطلوب نہیں، قرآن نہیں، بلکہ بیان احادیث ہے، صحیح احادیث کی روایت ہے. اور اس کے لیے استدلال کے لیے جو آیت کریمہ منتخب کی، اس آیت کریمہ میں جس وحی پر زور دیا گیا وہ وحی غیر مطلوب ہے. وہ ہر نبی کی حدیثیں ہیں، وہ ہر نبی کی احادیث ہے. احادیث کا مقام اور احادیث کی رفعت، یہ خالق کائنات کی وحی، ان کا انکار، اللہ تعالیٰ کی وحی کا انکار، احادیث کو نہ ماننا اللہ تعالیٰ کی وحی کو مطلق نہ ماننے کی مترادف. دیکھیں جو لوگ احادیث کو نہیں مانتے ہم ان سے کہتے ہیں کہ احادیث کو ایک طرف کر دو، قرآن پاک کو ثابت کرو، قرآن پاک کی حقانیت اور صداقت کو ثابت کرو، احادیث سے ہٹ کر. احادیث سے آپ نے کوئی مسئلہ نہیں رکھنا، قرآن پاک کو ثابت کرو. ایڑی چھوٹی کا زور لگا لیں قرآن پاک کو ثابت نہیں کر سکیں گے. اور دیکھیں احادیث ہم تک پہنچی کن ہاتھوں کے ذریعے؟ صحابہ سے تابعین، تابعین سے اتباع تابعین. یہ احادیث پہنچنے کا طریق ہے، راستہ ہے، سند ہے. قرآن پاک ہم تک کس نے پہنچا ہے؟ کیا قرآن آپ کے گھر کی چھت پہ اللہ نے اتارا؟ ہر شخص کو اللہ رب العزت نے الگ سے قرآن پاک کا نسخہ عطا فرمایا؟ نہیں، نبی علیہ السلام نے صحابہ کو سنایا، صحابہ نے تابعین کو سنایا، تابعین نے اتباع تابعین کو سنایا. اس طرح ایک تواتر کے ساتھ قرن بعد قرن قرآن پاک چلتا رہا اور ہم تک پہنچا. جن ہاتھوں نے ہم تک قرآن پہنچایا انہی ہاتھوں نے ہم تک احادیث پہنچائی. تو ان کی پہنچائی ہوئی ایک چیز حق ہے اور ایک باطل ہے، یہ کون سا انصاف؟ مصدر تو ایک ہے، طریق ایک ہے، سند ایک ہے. ان ہاتھوں سے پہنچنے والی ایک چیز قابل قبول ہے اور ایک چیز قابل قبول نہیں، یہ کون سا انصاف؟ یہ اللہ تعالی کی وحی ہے جو باعتبار معنی آسمان سے اتری اور الفاظ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تھے. اس وحی کی طاقت کیا ہے؟ نبی علیہ السلام نے اپنی احادیث کو، اس وحی غیر مطلوب کو مثل قرآن کہا ہے، مثل قرآن. آپ کا ارشاد گرامی، اوتیت القرآن فمثلہ معہ، مجھے قرآن دیا گیا اور قرآن پاک کے ساتھ ایک چیز اور دی گئی جو قرآن جیسی ہے. اللہ تعالی نے مجھے قرآن دیا اور قرآن کے ساتھ ایک چیز اور دی، وہ بھی قرآن جیسی. وہ نبی علیہ السلام کی احادیث، یہ احادیث کو مثل قرآن قرار دیا گیا. ایک اور حدیث سے وضاحت ہوگی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کچھ لوگ آئیں گے اپنی مسندوں اور تکیوں پر ٹیک لگا کر یہ بات کریں گے کہ ہمیں قرآن کافی، احادیث کا انکار کریں گے، احادیث کو نہیں مانیں گے. انہیں کہہ دینا کہ انما حرم رسول اللہ مثل ما حرم اللہ. انہیں کہہ دینا کہ جس چیز کی حرمت
اللہ کے پیارے پیغمبر کی زبان سے صادر ہوئی اور ثابت ہوئی. جس چیز کو اللہ کے پیارے پیغمبر نے حرام کہا, حرام قرار دیا, وہ ایسے ہی ہے جیسے اللہ نے اس کو حرام قرار دیا. یعنی حدیث مثل قرآن, جس کی تشریعی طاقت ہے وہ قرآن جیسی. کیوں؟ قرآن بھی اللہ کی وحی, حدیث بھی اللہ کی وحی. ایک وحی طاقتور ہو, ایک وحی کمزور ہو, یہ کون سا انصاف؟ دونوں کا مصدر ایک ہے, اللہ تعالیٰ کی ذات. قرآن بھی اس نے اتارا, حدیث بھی اس نے اتاری. ایک چیز قابل قبول ہو, ایک چیز قابل رد ہو, یہ کون سا دین ہے, کون سی عقل ہے اور کون سا انصاف؟ بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں حدیث کو کتاب اللہ کہا ہے. حدیث کا نام کیا رکھا؟ کتاب اللہ. یہ قرآن بھی کتاب اللہ ہے. صحیح بخاری میں ایک چھوٹا سا واقعہ مذکور. ایک نوجوان لڑکا غیر شادی شدہ تھا, اس سے زنا کا ارتکاب ہو گیا. تو آج قضیہ آپ تک پہنچا اور آپ سے عرض کیا گیا کہ اقض بیننا بکتاب اللہ, ہمارے درمیان فیصلہ کیجئے کتاب اللہ کی روشنی میں. یہ سائل کا سوال تھا, ہمارے درمیان فیصلہ کیجئے کتاب اللہ کی روشنی میں. اب جس لڑکے سے یہ حرکت سرزد ہوئی وہ غیر شادی شدہ تھا. جس عورت کے ساتھ یہ زنا کا ارتکاب کیا وہ شادی شدہ تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ سوف اقضی بینکما بکتاب اللہ, میں ان قریب ابھی تمہارے درمیان فیصلہ کرتا ہوں کتاب اللہ کے ساتھ. ان کا سوال بھی یہی تھا کہ ہمارے بیچ فیصلہ کیجئے کتاب اللہ کی روشنی میں. فرمایا کہ تمہارے بیچ فیصلہ کروں گا کتاب اللہ کی روشنی میں. پھر آپ نے فیصلہ کیا فرمایا؟ یہ لڑکا چونکہ شادی شدہ نہیں, لہذا اس کی پیٹھ پر 100 کوڑے مارے جائیں گے اور 1 سال کے لیے جلا وطن کیا جائے گا, مدینے سے نکال دیا جائے گا, 1 سال باہر رہے گا, 1 سال بعد لوٹے گا. اور جو عورت ہے جس کے ساتھ یہ واقعہ ہوا, کیونکہ وہ شادی شدہ ہے, اس کے اعتراف پر اس کو رجم کرنے کا حکم دیا. وقت یا انیس ان اعتراف فرجم ہے, خود عورت کے پاس جاؤ, اس نے اگر اپنے اس عمل کا اعتراف کر لیا اس کو رجم کر دینا. آپ نے کیا فرمایا تھا؟ کہ میں تمہارے بیچ فیصلہ کروں گا کتاب اللہ کے ساتھ. یہ فیصلہ ہے کہ لڑکے پر 100 کوڑے اور 1 سال کی جلا وطنی اور عورت پر رجم. اب بتائیے تینوں سزائیں کتاب اللہ میں موجود ہیں؟ قرآن پاک میں موجود ہیں؟ نہیں. قرآن پاک میں صرف ایک سزا ہے اور وہ ہے کوڑوں کی, 100 کوڑوں کی. باقی سال بھر کی جلا وطنی اور اس عورت کو رجم کرنا, یہ دونوں سزائیں قرآن پاک میں موجود نہیں ہیں, جبکہ آپ نے فرمایا کہ میں تمہارے بیچ فیصلہ کروں گا کتاب اللہ کے ساتھ. فیصلہ کیا آپ نے احادیث کی روشنی میں, مانا احادیث بھی کتاب اللہ ہے. اسی بات کی تقویت کہ اوتیت القرآن ومثلہ معہ, مجھے قرآن دیا گیا اور قرآن کے ساتھ ایک چیز اور دی گئی جو قرآن جیسی. تو اللہ تعالیٰ کی وحی قرآن پر حدیث بھی, یہ حدیث کی عظمت اور یہ حدیث کا مقام ہے. یہ خالق کائنات کی وحی اللہ کے پیارے پیغمبر کی زبان مبارک سے نکلے ہوئے الفاظ, آپ کے بابرکت عمل. تو آپ کے شرف کو ماننے والوں, آپ کے فرامین, آپ کے اعمال مبارکہ, ان کے شرف میں اس قدر کیوں الحاد اور انحراف کا شکار ہو چکے؟ اور پھر حدیث جو ہے وہ قرآن کی شرح کے طور پر, میرا یہ دعویٰ ہے کہ قرآن پاک ایک کتاب ہے جو اصول بنا کرتی,
اور اس کی پوری تشریح احادیث ہے. مثلا اقیم الصلاۃ وآت الزکاۃ، نمازیں قائم کرو اور زکات دو، یہ دو اسلام کی بنیادیں ہیں. احادیث کو ہٹا کر نماز قائم کر کے دکھاؤ. پہلا مسئلہ نمازوں کی تعداد ثابت کرو قرآن پاک سے. نمازیں پانچ ہیں، یہ کس نے بتایا؟ احادیث نے. ان کے اوقات کیا ہیں؟ قرآن پاک سے نکال کے دکھاؤ. اوقات کس نے متعین کیے؟ احادیث نے. رکعات کی تعداد کیا ہے؟ قرآن سے نکال کر دیجیے. حالانکہ بنیادی مسئلہ ہے، قیامت قریب سب سے پہلا حساب نماز کا ہوگا. اسلام اور کفر میں فرق نماز ہے. العہد الذی بیننا الصلاۃ ترک الصلاۃ، یہ فرق ہے. من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، جس نے جان بوجھ کے نماز چھوڑ دی اس نے کفر کیا. اتنا بنیادی مسئلہ. نمازیں کتنی ہیں؟ قرآن پاک سے بتائیے. اوقات کیا ہیں؟ ثابت کیجیے. تعداد رکعات کیا ہے؟ بتائیے قرآن پاک سے. کون سی نماز سری ہے اور کون سی جاری؟ بتائیے قرآن پاک سے. ان سارے مسائل کا تعین نبی علیہ السلام کی حدیث نے کیا، کیوں؟ قرآن نے کیوں نہیں کیا؟ قرآن نے کیوں نہیں کیا؟ یاد رکھو، اللہ تعالی کی طرف سے ہم سب کا امتحان، سب کا امتحان. اور بہت سے لوگ اس امتحان میں ناکام ہو گئے کہ ہم حدیث کو نہیں مانتے. قرآن میں کیوں نہیں؟ اللہ تعالیٰ کا دین ہے، یہ مصدر اللہ رب العزت کی ذات ہے. اللہ تعالیٰ اپنے دین کو جس طرح چاہے بھیجے، نازل فرمائے. یہ بھی ایک امتحان اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ لوگ اس کو قبول کرتے ہیں یا نہیں کرتے. تو قرآن نے اصول وضع کیے، ان اصولوں کی تفصیلات اور تفریحات نبی علیہ السلام کی احادیث سے ملیں گے. تبھی امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی عمر مبارک کے آخری حصے میں کیا فرمایا تھا؟ کہ ترکتو فیکم امرین، تمہارے بیچ دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں. امرین، دو ایک عدد ہے. دو کی تعریف کیا کرو گے؟ ایک عدد ہے جو تین سے چھوٹا اور ایک سے بڑا ہے. یہی کہو گے؟ اگر اس دو کو تین کر دیں مانو گے؟ کیوں؟ اللہ کے پیارے بھی ہم امرین فرمائے، دو امر، دو آرڈر، امر، دو حکم. اگر ان دو کو ایک کر دو قبول کرو گے؟ اللہ کے پیارے پیغمبر نے دو کا لفظ استعمال کیا. اور عدد کا مفہوم آپ جانتے ہیں، نمازیں پانچ ہیں، چھ کر سکتے ہو، چار کر سکتے ہو، رمضان کے روزے تیس ہیں، اکتیس کر سکتے ہو. کیونکہ عدد کا مفہوم متعین ہوتا ہے. دو امر چھوڑ کر جا رہا ہوں. لن تذلوا ما تمسکتم بهما، جب تک ان دونوں چیزوں کو تھامے رہو گے گمراہ نہیں ہوگے، حق پر قائم رہو گے ان دونوں چیزوں کو. اور ایک حدیث میں لن یضال فیکم، تمہارے بیچ ہی ہمیشہ رہیں گی. ایک حدیث میں لن یفترقا، یہ دو چیزیں جدا نہیں ہو سکتی. لوگ جدا کرنے کی کوشش کریں گے، اہل حق وہ ہوں گے جن کو ساتھ رکھیں گے، ملا کر رکھیں گے. لوگ جدا کریں گے، قرآن کو الگ اور حدیث کو الگ. قرآن کو مان لو، حدیث کا انکار کر دو. قرآن کو مان لو اور احادیث کو رد کرنے کی تاویلیں کرو. احادیث کے مقام کو گھٹاؤ. ایک طرف سے آواز آتی ہے لو عملنا بکل حدیث لن صد باب الرائی، اگر ہم ہر حدیث پر عمل کرنا شروع کر دیں تو رائے کا دروازہ بند ہو جائے گا. نور الانوار اصول فقہ کی کتاب ہے،
حنفی مطلب فکر سے اگر ہر حدیث کو ماننا شروع کر دیں تو ہماری رائے کہاں جائے گی؟ ہمارا تمیز اہل الرائے ہونا ہے. لہذا احادیث کو ٹالنے کے لیے، احادیث کو زائل کرنے کے لیے سوچو، کچھ قاعدے بناؤ، کچھ قوانین بناؤ. اور قاعدے بنائے گئے، یہ بڑا افسوسناک مقام. کچھ لوگوں نے کھل کے انکار کیا کہ صرف قرآن، کچھ لوگوں نے کھل کے انکار نہیں کیا، مگر ہر وہ حدیث جو اپنے مذہب کے خلاف ہے اس کو ٹالنے کے لیے قانون سازی. یہ حدیث کو ماننے میں کیا حرج؟ مثال کے طور پہ مذہب میں یہ ہے کہ نماز فرض ہے، نماز کا اعتدال فرض نہیں، نہ قیام میں، نہ رکوع میں، نہ سجود میں. اللہ تعالیٰ نے قیام کا حکم دیا، قوم اللہ کہنے تھے قیام کرو، رکوع کا حکم دیا، فرق بار راکے رکوع کرو، سجدے کا حکم دیا، فاسجدوا للہ الذی خلقہن سجدہ کرو. اور یہ قیام اور رکوع سجود مقید نہیں، احادیث میں قید لگائی. احادیث کی وہ قید قرآن پر اضافہ ہے، قرآن پر اضافہ اگر حدیث بھی کرتی ہے تو وہ قابل قبول نہیں. یہ قاعدہ، اللہ اکبر، کتنا افسوسناک قاعدہ. اعتدال، نماز میں اطمینان، معنی لغت سے لیا، پھر نماز دین لغت نہیں ہے. رکوع کا معنی جھکنا، تھوڑا سا جھک گئے رکوع ہو گیا. سجدے کا معنی لغوی پیشانی کو زمین سے ٹیکنا، پیشانی ٹک گئی سجدہ ہو گیا. اس کو حدیث مانتی ہے، دین مانتا ہے اس کو. نبی اسلام کے سامنے ایک شخص نے نماز پڑھی، آپ دیکھ رہے ہیں، سلام پھیر کے آپ کے پاس آیا، آپ نے کیا فرمایا؟ ارجع فصل فانک لم تصل، جاؤ دوبارہ نماز پڑھو، تم نے نماز پڑھی ہی نہیں، حالانکہ پڑھ چکے. فرمایا نماز ہوئی ہی نہیں، تو پھر چلا گیا، پھر اسی طریقے سے نماز پڑھی، فرمایا کہ یہ بھی نہیں ہوئی، پھر چلا گیا، تیسری بار پھر ویسی پڑھ ڈالی، فرمایا کہ یہ بھی نہیں ہوئی، تین بار پڑھی، فرمایا کہ تمہاری نماز ہوئی ہی نہیں، تم نے پڑھی ہی نہیں. اب وہ عرض کرتا ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے سکھا دیجئے. اب آپ نے سکھائی، اب پوری حدیث پڑھ جائیے، آپ نے ہر رکن کے ذکر میں کیا حکم دیا؟ ورقع حتی تعدد الراکع، ثم مسجد حتی تعدد الساجد، ثم مجلس حتی تعدد الجالس. رکوع کرو مکمل اعتدال کے ساتھ، سجدہ کرو مکمل اعتدال کے ساتھ، رکوع سے کھڑے ہو اعتدال کے ساتھ، سجدوں کے بیچ میں بیٹھو اعتدال کے ساتھ. اس کی نماز میں کمی اعتدال کی تھی، اور آپ نے کیا فرمایا؟ نماز نہیں ہوئی. اب خالی لغت کا سہارا لے کر یہ کہنا کہ اعتدال شرط نہیں، تو قرآن نے قیام کا حکم دیا، رکوع کا اور سجود کا، اعتدال کی قید نہیں لگائی. اعتدال کی قید حدیث نے لگائی ہے، حدیث قرآن پر زیادتی کر رہی. یہ قاعدہ کتنا افسوسناک قاعدہ. ہم کہتے ہیں کہ یہ جو رکوع کی آیت ہے، سجدے کی آیت ہے، قیام کی آیت ہے، کس پہ اتری ہے؟ بتائیے کس پہ اتری؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری عمر قیام کیا یا نہیں کیا؟ رکوع کیا یا نہیں کیا؟ سجدہ کیا یا نہیں کیا؟ کیا. کیسے؟ اب دین وہ ہے یا لغت ہے؟ آپ نے 23 سال نماز کیسے پڑھی، رکوع کیسے کیا، سجدہ کیسے کیا؟ نبی علیہ السلام رکوع میں مکمل اعتدال کرتے، حتیٰ کہ سر سے لے کر کمر تک پورا استواء ہوتا. صحابہ کہتے ہیں ہم پیغمبر علیہ السلام کے رکوع میں اندازہ لگاتے 10 تسبیحات کا، اتنا لمبا رکوع. اور نفل میں قیام اللیل میں آپ بعض وقت سورہ بقرہ پڑھ جاتے، آل عمران پڑھ جاتے، نساء پڑھ جاتے، سورہ مائدہ پڑھ جاتے، سورہ آراف پڑھ جاتے، 9.25 سپارے، اور پھر رکوع کرتے قیام کی طرح. آپ کہتے ہیں اعتدال شرط نہیں. یہ
شریعت اللہ کے پیغمبر کے عمل سے لوگے یا لغت سے لوگے؟ فقہ کا ایک مسئلہ، ایک شخص وضو کر رہا ہو اور سر کے چند بال گیلے کر لے، مسا جب کرنے کی باری آئے تو اس کا وضو ہو جائے گا، بلکہ یہاں تک لکھا کہ وضو کر رہا ہے، سامنے دیوار گیلی ہے، اس سے سر رگڑ لیے، وضو ہو جائے گا۔ ضرورت اس کی، ضرورت کیا ہے اس کی، اس عالی شان اجتہاد کی ضرورت کیا ہے؟ سر کا مسئلہ قرآن نے ذکر کیا، فَمْسَحُوا بِرُءُوسِكُمْ، قرآن نے ذکر کیا۔ یہ آیت کس پہ اتری؟ نبی علیہ السلام پر۔ نبی علیہ السلام نے پوری عمر مسا کیا یا نہیں کیا؟ کیسے کیا؟ حدیث میں آتا ہے نا، بدا بمقدم راضی حتی ذهب بما الى قفاه ثم رجع حتی ردهما من حیث بدا۔ یہاں تو شروع کرتے، ہاتھ پھیرتے پھیرتے گدی تک لے جاتے، پھر وہاں سے لوٹاتے اور جہاں سے شروع کیا وہاں تک پہنچاتے۔ یہ آپ کا پوری عمر کا مسا ہے، اور آپ صرف لغوی حقائق پر یہ کہہ دیں کہ چند بال اگر گیلے کر لیں تو مسا ہو جائے گا، یہ کیا ہے؟ یہ در پردہ احادیث کو دھکیلنا، احادیث کو ٹالنا۔ لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب، سورہ فاتحہ کے بغیر نماز نہیں ہوتی، واضح حدیث، واضح حدیث۔ لا صلاۃ الا بام الکتاب، یہ ام القرآن ہے سورہ فاتحہ، اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی، واضح حدیث۔ اب چونکہ یہ حدیث مذہب پر زد ہے، اب جناب اس کو کیسے ٹالیں؟ جناب لا کی دو قسمیں، ایک لا نفی جنس اور ایک لا نفی کمال۔ علماء بیٹھے ہیں، کسی نحو کی کتاب میں لا نفی کمال ملتا ہے؟ نہیں، یہ مجازی معنی ہے، یہ مجازی معنی کا قرینہ ہوتا ہے کوئی بغیر قرینے کے؟ نہیں، اللہ تعالیٰ نے قرآن عربی میں اتارا، یہ بتایا گیا ہے کہ عربی لغت میں ایک لفظ کا جو معنی ظاہر ہے وہ مراد ہے، اگر وہ معنی ظاہر مراد نہیں ہے، کوئی اور معنی مراد ہے، تو اس کا قرینہ پیش کرنا پڑے گا، قرینہ بھی شرعی۔ یہ بھی ایک بہانہ احادیث کو ٹالنے کا کہ جناب مجازی معنی لو۔ یہ مجاز بعض علماء کے قول کے مطابق شریعت کو ٹالنے کے لیے ایک بت تراشا گیا، جہاں کسی حدیث کا کوئی جواب نہ بن پائے، وہ آخری حربہ یہ ہے کہ اس کا حقیقی معنی مراد ہی نہیں، مجازی معنی مراد۔ جناب اگر کوئی حدیث مذہب کے خلاف ہو اور وہ حدیث عقل کے بھی خلاف ہو، حدیث مصطفیٰ دین عقل کے خلاف، تو اس کے راوی کو دیکھو، وہ فقیہ ہے یا غیر فقیہ؟ اگر غیر فقیہ ہے تو وہ حدیث قابل قبول نہیں۔ مسئلہ ایک اٹھایا گیا، ایک شخص گائے خریدتا، بھینس خریدتا، بیچنے والے نے دو تین دن اس کا دودھ نہیں دھویا تاکہ اس کے تن بھر جائیں اور دودھ زیادہ جمع ہو جائے۔ خریدار آئے، اس کے سامنے دودھ نکالا گیا، جناب اتنی بڑی بالٹی بھر گئی، بڑا خوش ہوا، اس نے زیادہ قیمت دے دی۔ اگلے دن گیا دودھ دینے بیٹھا، ایک گلاس بھی نہیں بھرا۔ اس کو کہتے ہیں مسرات، مسرات۔ نبی علیہ السلام کا فرمان، جس نے بکری یا گائے یا بھینس خریدی یا اونٹنی یا کوئی بھی جانور، اور وہ مسرات نکلا، پہلے دن تو اس نے خوب دودھ دیا، ان بیچنے والے نے دودھ روکے رکھا تاکہ زیادہ جمع ہو، زیادہ قیمت ہے۔ اب اگلے دن دودھ بالکل بہت کم، یہ مسرات۔ آپ اس کو دو اختیار، یا تو وہ گائے رکھ لے، صبر کر لے، اللہ اس کو صلح عطا فرمائے گا، یا اس کو واپس کر دے تین دن کے اندر اندر، اور جب واپس کرے
تو ایک سا اناج کا ڈھائی کلو اناج بھی ساتھ اس کو دے کیونکہ اس نے اس کا دودھ پیا. یہ آپ کا فرمان. کہتے ہیں یہ حدیث خلاف عقل, یہ حدیث خلاف عقل, کیونکہ اس میں ڈھائی کلو کھجوروں کا ذکر, ڈھائی کلو کھجوروں کا ذکر. اب پتہ نہیں دودھ کتنا پیا, 10 کلو پیا, 20 کلو پیا, یہ 2 کلو پیا, دودھ کم زیادہ ہو سکتا ہے, کھجوریں 2.5 کلو ہی. عقل نہیں مانتے. اب اس کے راوی کو دیکھو, راوی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ, پھٹ پڑے, وہ تو غیر فقیہ ہے, وہ تو غیر فقیہ, یہ حدیث ہم پر حجت ہے ہی نہیں. یہ بھی ایک بہانہ, ایک قاعدہ احادیث کو ٹالنے کا کہ یہ حدیث ہم پر حجت ہے ہی نہیں, اس کا راوی غیر فقیہ. حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو فیصلہ ہے وہ سب کے لیے قابل قبول ہونا چاہیے. آپ کے فیصلے نے نزاع کا خاتمہ کیا, نزاع کا, جو دودھ پیا اس کے بندے 2.5 کلو کھجور, تاکہ اختلاف کا سد باب ہو جائے. اب وہ کہے نہیں دودھ تم نے 20 کلو پیا, کھجوریں اور زیادہ دو, وہ کہے نہیں میں نے 2 کلو پیا, کھجوریں وہ کم دے رہے, اختلاف تو قائم ہے نا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فیصلہ صادر فرمایا اس میں اس نزاع کا خاتمہ ہے. یہ حدیث عین قرین عقل, اور شریعت خلاف عقل نہیں ہوتی. یہ بھی ایک طریق ہے کہ جو حدیث مذہب کے خلاف ہے مذہب کو نہیں چھوڑنا, حدیثوں کو ٹالنے کے بہانے بنو, بلکہ مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث ان کو ماننے کی شرط یہ ہے کہ پوری محبت کے ساتھ, تصدیق کے ساتھ, یعنی سچا جانتے ہوئے آپ کا ہر فرمان سچ ہے, حق ہے, اس عقیدے کے ساتھ دل میں کوئی شک نہ ہو, مستیقن بہا قلب ہو کے الفاظ ہیں, پورے یقین کے ساتھ, غیر شاک کن فیہما, کوئی شک نہ ہو, یہ الفاظ ہیں. آئیے قرآن کا ایک مقام پڑھتے ہیں, آپ کے فیصلوں کا, آپ کی احادیث کا مقام. فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم. اللہ تعالی قسم کھا رہا ہے اپنی ذات کی, اپنی ذات کی قسم کھا رہا ہے. یعنی یہ فیصلہ اللہ تعالیٰ بیان فرما رہا ہے اپنی ذات کی قسم کھا کر. تو وہ لوگ کتنے بدبخت ہوں گے جو اس فیصلے کو قبول نہ کریں جسے اللہ تعالیٰ اپنی ذات کی قسم کھا کے بیان کر رہے ہیں, کتنے بد نصیب ہوں. ہمارا تو عقیدہ ہے اس کا ہر فرمان پر حق ہے, قسم کھا کر بیان کرے یا بغیر قسم کے, لیکن قسم کھا کر جو بیان کی اسے بھی کوئی قبول نہ کرے تو کتنا بد نصیب ہوگا, کتنا بدبخت ہوگا, کتنا شقی ہوگا, وہ کتنا اس شریعت سے محروم اور دور اور قلاش ہوگا. لا یؤمنون, فرمایا کہ یہ لوگ مومن نہیں ہو سکتے. حتی یحکموک فیما شجر بینہم, جب تک آپ کو حاکم نہ مان لیں اپنے اختلافات میں, اپنے تنازعات میں آپ کو حاکم نہ مان لیں. حاکم ماننے کے دو معنی, ایک یہ کہ عقیدہ ہو کہ ہر معاملے میں آپ حاکم ہیں اور کوئی نہیں, یہ عقیدہ. دوسرا یہ کہ عملی طور پر فیصلہ بھی آپ سے کروائے, کسی اور سے نہیں, فیصلہ بھی آپ سے کروائے, یہ حاکم ماننا. یہ آیت کریمہ کب اتری؟ ایک چھوٹا سا معاملہ پیش آیا مدینہ منورہ میں, زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ, ان کا اختلاف ہو گیا ایک انصاری صحابی کے ساتھ پانی کی ایک نالی کے بارے میں. یہ نقطہ تھا, دونوں کا باغ تھا اور دونوں کا باغ اس پانی کی نالی سے سیراب ہوتا تھا. اختلاف یہ تھا کہ پہلے کس کا باغ سیراب ہو. زبیر کا موقف یہ تھا کہ پہلے میرے باغ کو پانی ملے پھر تمہارے باغ کو, انصاری کا موقف یہ تھا کہ پہلے میرے باغ کو ملے.
قضیہ اللہ کے پیغمبر تک پہنچا. آپ نے فرمایا کہ ہم محل وقوع کا جو ہے وہ دورہ کرتے ہیں, وزٹ کرتے ہیں, دیکھتے ہیں یہ نالی کہاں ہے اور باغ کہاں ہے. جب آپ نے اس مقام کو دیکھا جہاں سے وہ نالی گزر رہی, تو پہلے زبیر کا باغ تھا پھر انصاری کا, اور زبیر کا باغ اوپر تھا, انصاری کی زمین ذرا نیچے تھی. اب تقاضا یہی ہے کہ چونکہ پہلے یہ پانی زبیر کے باغ سے گزر رہا ہے, تو پہلے زبیر کا باغ سیراب ہوگا اور پھر اس انصاری کا. آپ نے فرما دیا کہ اس کا یاد زبیر ثم ارسل الماء الى جارک, زبیر پہلے تم اپنے باغ کو سیراب کر لو, جو تمہارا باغ سیراب ہو جائے تو پانی اپنے پڑوسی کے لیے چھوڑ دو. جو پانی چھوڑ دو گے, کیونکہ ہمارا فیصلہ ہے, تو پڑوسی کا باغ بھی ضرور سیراب ہوگا, پانی کی کمی نہیں ہوگی, کیونکہ امام الانبیاء کا فیصلہ ہے. بات ختم ہو گئی. اس انصاری کی زبان سے ایک سبقت لسانی سے بعد کا جملہ نکل آتا ہے. اس نے کہا کہ ان کانا ابن عمتک, ہاں آپ نے زبیر کے لیے فیصلہ کر دیا کیونکہ وہ آپ کی پھوپھی کا بیٹا ہے, صفیہ کا بیٹا ہے, آپ نے اس کو ترجیح دی ہے. نبی علیہ السلام خاموش ہو گئے. اس کی اس بات پر آپ نے ضبط کیا, صبر کیا. اللہ خاموش نہ رہا, وحی الہی اتری فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, تیرے رب کی قسم, اللہ اکبر, معاملہ اللہ کے پیارے پیغمبر کے فیصلے کا, اللہ نے عظیم قسم کھائی, تیرے رب کی قسم, یہ لوگ مومن نہیں ہو سکتے جب تک اپنے اختلافات میں, تنازعات میں آپ کو حاکم نہ مان لیں. یعنی حاکم مانے اور فیصلہ آپ سے کرائیں, یہ دو باتیں, یہ دو چیزیں ہو گئیں. ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت, پھر آپ کے فیصلے کو سن کر اپنے دل میں ذرہ برابر بھی خلجان, تنگی یا شک محسوس نہ کریں. یسلم تسلیما, اور چوتھی بات یہ کہ اس کو شرع صدر کے ساتھ قبول کر لیں. یہ چار باتیں. مانا ایک شخص آپ پر ایمان لاتا ہے لیکن اپنے تنازعات میں یا اپنے دینی امور میں آپ کو حاکم نہیں مانتا, وہ مومن ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا. چلیں, ایک شخص آپ کو حاکم مانتا ہے لیکن فیصلہ کسی اور سے کراتا ہے, حاکم آپ کو مانتا ہے فیصلہ کسی اور سے کراتا ہے, وہ مومن ہو سکتا ہے؟ چلیں, ایک شخص حاکم آپ کو مانتا ہے فیصلہ بھی آپ سے کراتا ہے, آپ کا فیصلہ سن کر اپنے دل میں ذرہ برابر خلجان, شک اور تنگی محسوس کرتا ہے, وہ مومن ہو سکتا ہے؟ اور چوتھی چیز, وہ یسلم تسلیما, اس کو دل کی گہرائیوں سے شرع صدر کے ساتھ قبول کر لو, تب تم مومن ہو گے. یہ چار شرطیں. معاملہ کیا ہے؟ پانی کی نالی کا. پانی کی نالی کا کام کیا ہے؟ باغوں کو سیراب کرنا, دنیا کا معمولی سا فائدہ. یہاں معاملہ کیا ہے؟ عقیدے کا, توحید کا, نماز کا, حج کا, زکات کا. ان امور میں اگر اختلاف ہو جائے, اللہ کے پیارے پیغمبر کو ان امور میں حاکم نہیں مانتے, مومن ہو سکو گے؟ آپ کو حاکم تو مانتے ہو, فیصلہ کسی اور سے کراتے ہو, مومن ہو سکو گے؟ آپ کا فیصلہ سنتے ہو, حدیثیں پڑھتے ہو, دل میں خلجان محسوس کرتے ہو, مومن ہو سکتے ہو؟ قبول نہیں کرتے, تسلیم نہیں کرتے, مومن ہو سکتے ہو؟ وہاں تو بات یہ تھی کہ پانی کی ایک نالی کا معاملہ تھا, اور یہاں بات کیا ہے؟ دین کا معاملہ. پانی کی نالی نے دنیا کا باغ سیراب کرنا تھا, اور اس دین نے جنت کا سودا کرنا ہے. وہ معاملہ دو انسانوں کے ساتھ تھا, یہ معاملہ ایک انسان کا اپنے پروردگار کے ساتھ ہے. وہ معاملہ دنیا کی ایک بستی کے مابین تھا, اور یہ معاملہ اس جہاں کا اگلے جہاں کے ساتھ ہے. کیا دین اللہ کے پیارے پیغمبر کے فرامین, آپ کی احادیث, اس کی کوئی معمولی بکت ہے؟
اللہ تعالیٰ نے کتنی قیدیں لگائی، حالانکہ دنیا کا معاملہ تھا کہ پانی کی اس نالی کے معاملے میں میرے پیغمبر کے فیصلے کو قبول نہ کرنے والا مومن نہیں. وہ صحابہ تھے، بات سمجھ گئے، قبول کر لیا، بات ختم ہو گئی. مگر آج یہ فتنے، یہ اختلافات، تنازعات جو کہ تو قائم. احادیث کے مقام کو سمجھو اور پہچانو. احادیث جن کو ماننے کا تقاضا کیا ہے، ادخلوا فی السلم کافا، اسلام میں پورے داخل ہو جاؤ. اسلام قرآن و حدیث کا نام، پوری طرح قرآن و حدیث کے دامن میں اپنے آپ کو داخل کر لو، اپنے آپ کو چھپا لو اور قرآن و حدیث کو لپیٹ لو، اس دائرے میں داخل ہو جاؤ. پہلے ہم بھی کبھی جایا کرتے تھے جماعت کے ساتھ، اور کیا دیکھتے ہیں اکثر، خدیب صاحب بیٹھے ہیں ممبر پہ اور نماز کا درس دے رہے ہیں. نماز کی یہ فضیلت اور یہ حدیث، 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 بس 12 حدیثیں ایک ہی مجلس میں نماز کے فضائل پر بیان کر دی. خوشی کی بات. اگلا مرحلہ نماز پڑھنی کیسے ہے، حدیثیں غائب ہو گئیں. اب امام کا قول، اب حدیثیں کہاں گئیں؟ ادخلوا فی السلم کافا، اب اس پر عمل کیوں نہیں ہو رہا؟ پھر ایک ہی جواب ہوتا، جیسی آپ کے ہاں پڑھی جاتی ویسی پڑھ لو، اختلاف نہ کرو، لوگوں کو جوڑو توڑو نہ. جوڑ اور توڑ مصطفیٰ علیہ السلام کی سنت پر ہوگا. جو سنت کو مانتا ہے وہ جوڑنے کے قابل، جو سنت کو نہیں مانتا وہ ٹوٹنے کے قابل. یہ تفریق کیوں؟ ادخلوا فی السلم کافا، اس کا تقاضا کیا ہے؟ تو اللہ کے پیارے پیغمبر کی احادیث کا یہ مقام کہ مکمل قبول کرنا، پورا ذخیرہ حدیث آپ کے سامنے، ائمہ محدثین نے محنت کر کے صحیح احادیث کا انتخاب کیا، ہمارے سامنے وہ پیش کی، وہ موجود ہیں، صحیح بخاری موجود ہے، صحیح مسلم موجود ہے، جن کی صحت پر دنیا کے سارے مذاہب متفق ہیں. کیوں نہیں مانتے؟ سب چھوڑ دو، صرف صحیح بخاری کھول لو، اپنی نماز صحیح بخاری کی احادیث کے مطابق بنا لو، پھر دیکھو دنیا میں ایک ہی نماز پڑھی جائے گی، اور وہ کون سی نماز؟ اختلافات کے تصفیہ کا مقام تو یہی ہے نا. کوئی نقطہ اختلاف، مثلا رفع الیدین، رکوع جاتے ہوئے، رکوع سے اٹھتے ہوئے، یہ نقطہ اختلاف، ایک فریق کہتا نہیں کرنا، ایک کہتا کرنا، اختلاف ہو گیا. قرآن کیا کہتا ہے؟ ردوہ الی اللہ والرسول، اس کو لوٹا دو اللہ اور اس کے رسول کی طرف. اللہ کے پیارے حبیب کا فرمان کیا ہے؟ میرے بعد بڑے اختلافات دیکھو گے، اس وقت تم سب کچھ چھوڑ کے میری سنت کے ساتھ چمٹ جانا. فعلیکم بسنتی، میری سنت کے ساتھ چمٹ جانا. بات بالکل واضح. اب نقصہ اختلاف کیا ہے؟ رفع الیدین عند الرکوع و عند الرفع، ایک فریق کہتا کرو، ایک کہتا نہ کرو، تنازع موجود ہے. اس کو حل کیسے کریں؟ اللہ اور اس کے رسول کی طرف لوٹا دو. اب صحیح بخاری ہی دیکھ لیجئے، کتنی حدیثیں، کتنی حدیثیں. بعض محدثین نے 50 سے زائد صحابہ کے نام ذکر کیے ہیں جن سے رفع الیدین کی حدیث منقول ہے. عشرہ مبشرہ بھی شامل ہے ان میں، 10 وہ صحابہ جن کو دنیا میں جنت کی بشارت دی گئی، انہوں نے رفع الیدین کی حدیثیں روایت بھی کی اور رفع الیدین کرتے بھی تھے. اس کے مقابلے میں ایک حدیث ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی جو کہ ضعیف، عبداللہ بن مبارک جیسے چوٹی کے محدث نے اس کو ضعیف کہا، ابو داود رحمہ اللہ جن کی سنن ہے انہوں نے اس کو ضعیف کہا. اس کی سند میں ایک راوی عاصم بن کلیب جس کا تفرد محدثین نے قبول نہیں کیا. تو اتنی احادیث ہے صحیحہ کے مقابلے میں، ایک ضعیف حدیث کو لے لینا اور اختلاف کو قائم رکھنا. دیکھیں اختلاف ہونا معیوب نہیں ہے، اختلاف کا باقی رہنا معیوب ہے.
کیوں؟ اس لیے کہ کتاب و سنت موجود ہے. جس قوم میں کتاب و سنت موجود ہو اس قوم کا اختلاف باقی رہ سکتا ہے؟ بھئی یہودیوں میں اختلاف ہو ممکن ہے، تورات ختم ہو چکی محرف ہو چکی، عیسائیوں میں اختلاف ہو ممکن ہے، انجیل محرف ہو کے ختم ہو چکی، مسلمانوں میں اختلاف ہو اور وہ باقی رہے یہ ممکن نہیں ہے، کیونکہ قرآن اور حدیث قیامت تک موجود رہیں گے. پھر یہ اختلاف کیوں باقی؟ اس لیے باقی ہے کہ جو اختلاف کے خاتمے کا شرعی طریق ہے وہ ہم نے اختیار نہیں کیا. جو شافعی ہے وہ شافعی ہونے کے ناطے اپنے امام کے قول سے چمٹا ہوا ہے، جو حنبلی ہے وہ حنبلی ہونے کے ناطے اپنے امام کے قول سے چمٹا ہوا ہے، جو مالکی ہے وہ مالکی ہونے کے ناطے اپنے امام کے قول سے چمٹا ہوا ہے، جو حنفی ہے وہ حنفی ہونے کے ناطے اپنے امام کے قول سے چمٹا ہوا ہے. اختلاف ختم کیسے ہوگا؟ خاتمہ اختلاف کا جو طریق قرآن و حدیث نے پیش کیا، جب تک اس کو لاگو نہیں کرو گے ختم نہیں ہوگا، اور ختم کرنا ضروری. کیوں؟ قرآن و حدیث موجود ہے. یا تو علم نہ ہوتا تو پھر ہم معذور ہوتے، علم موجود ہے پھر کون سا عذر ہے اختلاف کے بقا کا؟ اور نبی علیہ السلام کی حدیث، یہ بھی ان کا مقام ہے کہ جس وقت جو حدیث پہنچے اس کو قبول کر لو. کوئی شخص یہ سوچے کہ پہلے میں اپنے حضرت صاحب سے پوچھوں گا، حافظ ابن قیم رحمہ اللہ، اللہ اکبر، ان سے ایک شخص مناظرہ کر رہا، جھگڑ رہا، جھگڑ رہا، اور اس کی سوچ بھی یہی تھی کوئی حدیث آ جائے پہلے بزرگوں سے پوچھو، اس کی تصدیق کروائیں. ابن قیم رحمہ اللہ جوش سے فرماتے ہیں، بولتے ہیں، بالفرض اگر تم مصطفیٰ علیہ السلام کے سامنے بیٹھے ہو اور وہ آپ کو کوئی بات کہیں، وہ آپ کی حدیث ہی ہے نا، آپ سے کچھ کہیں تو ان سے بھی کہو گے کہ پہلے کسی بڑے سے پوچھ کر آتا ہوں؟ ان سے کہو گے؟ کہا نہیں، حاشا وکاللہ نہیں کہوں گا. تو فرمایا پھر اللہ کے نبی کی حدیث میں کیا فرق ہے؟ جو آپ سامنے بیٹھ کر ارشاد فرمائیں وہ، اور جو آپ کی وفات کے بعد ہم تک پہنچے، ان دونوں فرامین میں کیا فرق ہے؟ پھر نہیں میرے دوستو اور بھائیو، ایمان کے تقاضوں کو پہچانو. استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم، اللہ اور اس کا رسول تمہیں جب بھی بلائے فوراً قبول کرو، فوراً لبیک کہو، کسی تاخیر کے بغیر، کسی توقف کے بغیر، کسی تاویل کے بغیر، کسی اور سوچ کے بغیر اس کو فوراً قبول کر لو. اور اگر ایسا نہیں کرو گے تو ایک سزا مل سکتی، وہ سزا کیا ہے؟ وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ، اللہ تعالیٰ خود تمہارے اور تمہارے دل کے بیچ میں حائل ہو جائے گا، آر بن جائے گا، رکاوٹ بن جائے گا. رکاوٹ بننے کا معنی، آر بننے کا معنی یہ ہے کہ پھر اللہ رب العزت تمہارے دل میں نیکی کی توفیق داخل نہیں ہونے دے گا. اگر تم یہ روش مستقل اپنائے رکھو گے، حدیثیں آئیں اور ان کو ٹالتے جاؤ، رد کرتے جاؤ، قبول نہیں کر رہے، اپنے مذہب کو مقدم کرتے ہو، اپنی خواہشات کو مقدم کرتے ہو، تو پھر اللہ تعالیٰ ڈھیل دیتا ہے. یہ عذاب تمہیں مل سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہارے اور تمہارے دلوں کے بیچ میں آڑ بن جائے، ایسی آڑ کہ تمہیں نیکی کی توفیق ہی نہ ملے. وَلَوْ أَنَّنَا نَزَّلْنَا إِلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةَ وَكَلَّمَهُمُ الْمَوْتَى وَحَشَرْنَا عَلَيْهِمْ كُلَّ شَيْءٍ قُبُلًا مَا كَانُوا يُؤْمِنُوا إِلَّا إِنْ شَاءَ اللَّهُ. اللہ تعالیٰ اگر آڑ بن جائے اور دل پر مہر لگا دے، اس انسان کو سمجھانے کے لیے آسمانوں کے سارے فرشتے آ جائیں، زمینوں کے سارے مردے آ جائیں، کائنات کی ہر شے کو زبان مل جائے، سب اس کے سامنے کھڑا ہو کر اسے سمجھا رہے ہیں، یہ سارے مل کر بھی اس مہر کو، اس رکاوٹ کو دور نہیں کر سکیں گے. الا انشاءاللہ، اللہ اگر چاہے، اللہ تعالیٰ توفیق دے دے اور اس کو قبول کرنے کی صلاحیت دے دے، اللہ تعالیٰ ہر شے پر قادر،
ورنہ کوئی مخلوق اس رکاوٹ کو ہٹا نہیں سکے گی. یہ رکاوٹ کب پیدا ہوتی؟ نبی علیہ السلام کے فرامین آ رہے ہیں آپ قبول نہیں کر رہے, اللہ تعالیٰ کا فرمان آ رہا ہے آپ قبول نہیں کر رہے. میں کہتا ہوں کہ یہ انسان کیا سوچ رکھتے ہیں, کیا ان کے اندر جرت. دیکھیں یہ فرمان کہاں سے شروع ہوتا ہے, قرآن یا حدیث دونوں اللہ کی وحی, یہ کہاں سے شروع ہوتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ سے. اللہ تعالیٰ یہ دونوں امانتے کسے دیتا ہے؟ جبریل امین کو. جبریل امین اس وحی کو لے کر اترتے ہیں نیچے, اس طرح اترتے ہیں کہ چاروں طرف فرشتوں کی جماعت ہوتی, انوار ہی انوار پھیلے ہوئے, اور فرشتوں کے پہرے میں جبریل امین وہ وحی اللہ کے پیارے پیغمبر کو سناتے ہیں. آپ کے دل میں اترتی اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت کہ آپ پر ایک ثقل طاری ہو جاتا ہے بوجھ, اور آپ کی سانسوں کی حالت یہ ہوتی جسے سونے والا خراٹے لیتا ہے. ام المومنین فرماتی ہیں بعض اوقات سردی کی شدت میں میرے کمرے میں اللہ کے پیارے پیغمبر پر وحی اترتی, فرشتہ وحی دے کر جاتا ہے, شدت کی سردی ہوتی, نبی علیہ السلام کی پیشانی کے دونوں طرف سے پسینہ یوں گرتا جیسے آپ نے جانور کا حلق کاٹ دیا اور رگ سے خون بہتا ہے, اس طرح دونوں طرف سے پسینہ بہتا. 23 سال آپ نے یہ تکلیف برداشت کی, آسمانوں سے پیغام آیا, جبریل امین لے کر آئے, فرشتوں کی جماعت کے بیچ, فرشتوں کے پہرے میں وہ فرمان وہ وحی اللہ کے پیغمبر کے دل میں ڈالی جاتی, آپ پسینے میں نہا جاتے, کفار قریش کو سناتے, وہ پتھر مارتے, راستے میں کانٹے بچھاتے, مجنو اور شاعر کہتے, دیوانہ کہتے, ساحر کہتے, وہی فرمان چلتے چلتے ہم مسلمانوں کے پاس پہنچا, ہم نے کیا سلوک کیا کہ ٹھیک ہے یہ قرآن ہے یہ حدیث ہے مگر یہ ہمارے مذہب کے خلاف ہے ہم نہیں مانیں گے. یہ مقام ہے قرآن حدیث کا. اللہ کا خوف کرو اور اس عظمت کو پہچانو, فوری قبول کرو, ورنہ یاد رکھو اللہ رب العزت تمہارے اور تمہارے دلوں کے بیچ میں آڑ بن جائے گا, پھر تمہارے دلوں کو نیکی کی توفیق نہیں ملے گی. نیکیاں کرو گے مگر وہ قبول کے وصف سے خالی ہوں گی, قبول کے وصف. ابن قیم فرماتے ہیں کہ بعض لوگ جو بدعات کو اپنا لیتے ہیں, کتاب و سنت کے دائرے سے باہر نکل آتے ہیں, تو شیطان ان سے بے پرواہ ہو جاتا ہے. جاؤ بیٹا جاؤ حج کرو عمرے کرو, نمازیں پڑھو تہجد پڑھو اشراق پڑھو, جاؤ جو مرضی کرو مجھے کوئی پرواہ نہیں. کیوں؟ کہ میں نے جو تمہیں منج دے دیا ہے اس کی موجودگی میں تمہاری کوئی نیکی اللہ قبول ہی نہیں کرے گا. یہ معنی ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسی آڑ بن جائے گا کہ حق داخل نہیں ہونے دے گا, بدعات ہوں گی خرافات ہوں گی, حق داخل نہیں ہونے دے گا, اور یہ بڑا کڑا عذاب ہے. مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث, ایک لفظ فقہ کا لفظ ہے, فقہ بھی سن لے کیا ہے, فقہ کی تعریف کیا ہے جو امام الانبیاء نے خود کی ہے. ہم نے فقہ کو ایک تفریق کی پٹری میں ڈال کر ایک فرق اور خلیج بیچ میں پیدا کر دی. نبی علیہ السلام کی ایک حدیث جو آپ نے اپنے حج کے موقع پر منا کے دنوں میں مسجد خیف میں ظہر کی نماز ادا کر کے سارے صحابہ سامنے موجود, اور وہ حدیث ارشاد فرمائی, وہ حدیث خبر بھی ہے دعا بھی, نظر اللہ عمر سمع منی حدیثا فحفظہ وضعہ ثم اداہ کما سمعہ او کما قال. اللہ تعالیٰ اس شخص کے چہرے کو تر و تازہ کر دے گا, یہ خبر ہے یا دعا, یا اللہ اس شخص کے چہرے کو تر و تازہ کر دے. کون شخص؟ جس کا میری حدیث کے ساتھ چار طرح کا تعلق قائم ہو گیا, چار طرح کا, سمع مقالتی یا سمع منی حدیثہ, اس کے دل میں میری حدیثوں کو سننے کا شوق پیدا ہو گیا,
شوق پیدا ہو گیا. امام اوزائی کا قول ہے انہوں نے بدعتی لوگوں کی ایک علامت ذکر کی, من علامت اہل البدع, اہل بدعت کی ایک علامت یہ ہے اذا حدثته بحدیث خلاف مذہبی یبغض الحدیث, اگر کبھی اسے آپ کو حدیث سنائیں کہ یہ حدیث دیکھو, یہ حدیث بخاری کی مسلم کی دیکھو, اور وہ حدیث اس کے مذہب کے خلاف ہو, یبغض الحدیث, حدیث کو قبول نہیں کرے گا بلکہ اس کا سینہ حدیث کی نفرت سے بھر جائے گا. یہ بات موجود ہے, حدیث کا بغض آئے گا دل میں, قبول نہیں کریں گے کہ یہ حدیث میرے مذہب کے خلاف, میری برادری کے خلاف, بڑوں کی باتوں کے خلاف, قبول نہیں کریں گے, حدیث کا بغض اپنے سینے میں قائم کر لیں گے. لیکن یہاں کیا ہے, یا اللہ اس شخص کے چہرے کو تر و تازہ فرما دینا جس کے دل میں میری حدیث کو سننے کا شوق ہو, لگن پیدا ہو جائے. سمع منی حدیث, ایک حدیث سن لے, فحافظہ ہو, اس کو یاد کر لے. یاد کرنے کے دو معنی, یا اس کی الفاظ یاد کر لے, الفاظ یاد نہیں کر سکتا تو اس کا معنی یاد کر لے. دوسرا تعلق, تیسرا تعلق ہے فوعاہ, اور اس کو سمجھ لے کہ اللہ کے پیارے پیغمبر یہاں کیا ارشاد فرما رہے ہیں, سمجھ لے. یہ سمجھ بھی تو انتہائی قابل تعریف چیز ہے. من یرد اللہ بھی خیر یفقہ فی الدین, اللہ تعالیٰ جس شخص کے ساتھ بلائی کا فیصلہ فرما لے, بلائی کا, خیر کا فیصلہ فرما لے, اس کو اللہ کیا دیتا ہے؟ دینے کے لیے بہت کچھ ہے, پوری کائنات اس کی, اللہ تعالیٰ اسے دین کی سمجھ دیتا ہے. تو یہ تیسری چیز, میری حدیث کو سننے کا شوق, حدیث کو یاد کرنے کا شوق, اور اس کو سمجھنے کا شوق. اور چوتھی چیز کیا ہے, فَأَدَّاهُ كَمَا سَمِعَهُ, پھر جس طرح سنا اسی امانت کے ساتھ آگے پہنچا دے. یہ چار شوق ہو گئے, سمائے حدیث, حفظ حدیث, فہم حدیث, اور ادائے حدیث, یہ چار. آگے جملہ کیا ہونا چاہیے تھا, بات تو حدیث کی ہو رہی, حدیث کی شان بیان ہو رہی, آگے جملہ حدیث کے نام سے ہی ہوتا کہ حدیث کو آگے پہنچانے والا اس کے لیے یہ فائدہ ہے, حدیث کو آگے پہنچانے والا اس کا یہ فائدہ ہے. لیکن آگے لفظ کچھ اور ہے, فرب حامل فقہ الى من هو افقه منه. اب ذکر فقہ کا ہو رہا ہے, پیچھے حدیث ہے. بات بھی ہوتی ہے کہ حدیث کو اٹھا کر, حدیث کو سن کر آگے پہنچانے والا اس کا یہ فائدہ ہے کہ جس کو وہ پہنچا رہا ہے ہو سکتے وہ اس سے زیادہ عالم ہو, سمجھدار ہو, اور وہ حدیث کو سن کر آپ کو کچھ اور فائدہ پہنچا دے. زیادہ حدیثوں کو آگے پہنچاؤ, حدیثوں کو آگے پیش کرو, بات حدیث ہی کی ہو رہی, مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب حدیث کی بجائے فقہ کا لفظ استعمال کیا, معنی نصن فقہ کی تعریف واضح ہو گئی کہ فقہ حدیث کا نام, یہ کوئی الگ چیز نہیں ہے, ہم نے خلیجے قائم کر دی, حدیث کا نام, حدیث کو سامنے رکھو, حدیث کا فہم حاصل کرو, حدیث کو سننے کا شوق پیدا کرو, حدیث کو سمجھنے کا شوق پیدا کرو, حدیث کو آگے پہنچانے کا شوق پیدا کرو. اور یہی حقیقی فقہ ہے اللہ کے پیارے پیغمبر کے فرمان کے مطابق, یہی حقیقی فقہ ہے. آپ نے فقہ کس چیز کا نام دے دیا, یہ خلیج ہیں. جناب ہمارے امام کی فقہی قوت اتنی زیادہ تھی کہ لکڑی کے ستون کو اپنے علم کی زور سے سونے کا ثابت کر سکتے تھے. اس کو فقہ کہو گے جھوٹ کہو گے, ستون لکڑی کے, اپنے علم اور فقہ کے زور سے اسے سونے کا ثابت کر دیں گے. یہ فقہ ہے, یہ کون سی فقہ ہے, حدیث, اللہ کے پیارے پیغمبر کے فرامین, یہ حقیقی علم, علم کی روح اور خالص دین, جس میں اس قسم کی کوئی چیز نہیں, اس قسم کی کوئی چیز نہیں. کیا مسائل آئیں گے آپ کے سامنے, وہ ہدایت میں دو لوگ چوری کرنے گئے اور ایک مکان میں داخل ہو گئے, ایک باہر کھڑا ہوئے,
کے مکان میں داخل ہوا، اس نے سامان سمیٹا، گٹھڑی باندھی اور باہر والے کو دے دی، وہ لے کے چلا گیا، وہ بھی باہر آ گیا. اب سوال یہ اٹھایا کہ دونوں میں سے ہاتھ کس کا کاٹا جائے گا؟ مفتی صاحب کا جواب، کسی کا نہیں. علت کیا ہے؟ جس نے چوری کی وہ لے کر نہیں گیا، اور جو لے کر گیا اس نے چوری نہیں کی. یہ منظم ڈاکہ ہے یا نہیں؟ منظم چوری ہے یا نہیں؟ دین کیا کہتا ہے؟ دونوں کو معاف کر دو، دونوں چور ہیں، دونوں ملوث ہیں. یہ خلیج کیا ہے؟ یہ حدیث کا نور، ایسی کوئی چیز آپ کو نہیں ملے گی. ہاں، ایسے ایسے مسائل جو ناقابل تصور، ناقابل توقع. ایک فقہی مسئلہ، عصر کی نماز پڑھ لی، سورج غروب ہو گیا، مغرب بھی پڑھ لی، سورج غروب ہو گیا، مغرب بھی پڑھ لی. اگر سورج دوبارہ شروع ہو جائے تو دوبارہ عصر پڑھیں گے یا نہیں پڑھیں گے؟ ایسا ممکن ہے؟ کبھی سورج غروب ہو کے دوبارہ طلوع ہوا؟ وہ قصہ ایک منسوب کرتے ہیں، جناب علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کی طرف، لیکن موضوع مکذوب اور باطل اسانید کے ساتھ مروی. سورج دوبارہ طلوع ہو سکتا ہے؟ ایسی بحث جس کا کوئی فائدہ ہی نہیں. لیکن نہیں، فرقے سیاہ کرو، کیونکہ فرقے گن کر وظیفہ ملے گا. ایک مسئلہ اور، ایک شخص فوت ہو گیا، اس کا ترکہ بٹ گیا، وارثوں نے تقسیم کر لیا. اب وارث وہ ترکہ کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں. اگر وہ شخص دوبارہ زندہ ہو کر آ جائے تو ترکہ واپس لے گا یا نہیں لے گا؟ کبھی ایسا ہوا؟ قرآن و حدیث میں ایسے مسائل ملیں گے آپ کو. امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اس قسم کی باتیں کرنے والے کو قریب بلاتے اور اس کے سر پہ کوڑے مارتے، کہ جو واقعہ ہوا ہی نہیں اور ہو ہی نہیں سکتا، وہ کیوں بیان کر رہے تھے؟ میرے بھائی، قرآن و حدیث اللہ کا نور ہے، اس میں نہ کوئی اختلاف ہے، اس میں نہ کوئی ایسے مسائل ہیں جو ناقابل وقوع ہو. تو یہ حدیث، تعلق بالحدیث، چار اس کے فائدے، چار اس کے جو ہے وہ مرحلے: سماع حدیث، حفظ حدیث، فہم حدیث اور ادائے حدیث، عمل بالحدیث. یہ سارے کام کر لو تو چہرہ تر و تازہ ہو جائے گا. نظر نظر اللہ پر، چہرہ تر و تازہ ہوگا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. بڑی عظیم دعا ہے یہ. اگر آپ کا چہرہ دنیا میں تر و تازہ ہوگا تو اس کا معنی یہ ہوگا کہ آپ کا دل خوش ہے. اگر دل میں کوئی رنجش ہو، کوئی ناراضگی ہو، غصہ ہو، تو چہرہ تر و تازہ ہو ہی نہیں سکتا. معنی، یا اللہ اس شخص کے چہرے کو تر و تازہ کر دے، معنی اس کے دل کو خوش کر دے، اسے کوئی غم نہ آئے، اسے مسرور کر دے، خوشحال کر دے. یہ دنیا کی دعا ہے. قیامت کے دن بھی چہرے کی تر و تازگی، وہ کیسے حاصل ہوگی؟ قرآن کہتا ہے تعرف فی وجوہم نظرۃ النعیم. لوگ جنت میں داخل ہو جائیں گے، جنت کی نعمتیں کھائیں گے تو ان کے چہروں کی تر و تازگی بڑھتی جائے گی. خاص طور پہ ایک نعمت اللہ کے دیدار کی، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی عطا فرمائے، مجھے بھی عطا فرمائے. جب اللہ کا دیدار حاصل ہوگا، چہرے اور تر و تازہ ہو جائیں گے، اور روشن ہو جائیں گے. تو یا اللہ ان کے چہروں کو تر و تازہ کر دے، جن کا میری حدیث کے ساتھ یہ چار طرح کا تعلق ہے. مانا یہ دعا جو ہے جنت کے داخلے کی دعا ہے، یہ دعا جو ہے جنت کی نعمتوں کی دعا ہے، یہ دعا جو ہے اللہ کے دیدار کی دعا ہے. جو حدیث کا طالب ہے، اللہ تعالیٰ اس کو چہرے کا نور دیتا ہے دنیا میں بھی اور قیامت کے دن بھی. دیکھیں کتنا ایک عظیم و شان، ایک تحفہ اللہ کی طرف سے قرآن و حدیث کی صورت میں. حدیث دین فہمی کی اساس ہے، خالق کائنات کی وحی. مثل قرآن اس کو قرار دیا گیا، مثل قرآن، کوئی فرق نہیں، تشریح اعتبار سے فرق نہیں. اب فرق ہے مطلوب و غیر مطلوب کا.
قرآن متعبد بالتلاوة ہے، اس کی تلاوت کا اجر ہے، ہر حرف کی 10 نیکیاں، حدیث اس کو پڑھنے کا مطالعہ کرنے کا اپنا ثواب ہے، لیکن مطلوب نہیں ہے، متعبد بالتلاوة نہیں. باقی قرآن لفظ و معنى اللہ کی طرف سے اترا، جبکہ حدیث جو ہے معنی اللہ کی طرف سے اترا، اور الفاظ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ایک ابتلاء ہے تاکہ کوئی ایسے لوگ آئیں گے. یہ تفریق کیوں ہے؟ کچھ احکام قرآن میں، کچھ حدیث میں. نمازوں کی تعداد قرآن میں کیوں نہیں؟ نمازوں کی جو ایک سری اور جہری کا فرق ہے وہ قرآن میں کیوں نہیں؟ نمازوں کے اوقات قرآن میں کیوں نہیں، حدیث میں کیوں؟ یہ ایک امتحان، اللہ رب العزت جس طرح چاہے لوگوں کو آزمائے. حبیب مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ان کی کامل تصدیق یہ ایمان کا شرف ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک موقع پر فرمایا تھا جب جنتی جنت میں داخل ہو جائیں گے تو بعض جنتی اوپر کو جھانکیں گے، اوپر کو دیکھیں گے تو انہیں اوپر محلات نظر آئیں گے، یرون فوقهم غرفا، اپنے اوپر محلات دیکھیں گے. کتنا اوپر؟ جیسے آج زمین والے آسمانوں کے ستارے دیکھتے ہیں، اتنا اوپر. صحابہ نے یہ حدیث سنی، اب صحابہ ہر ثواب کے حریص، ہمیں بھی یہ بلند درجہ حاصل ہو جائے، لیکن صحابہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تلک منازل الانبیاء، یہ تو انبیاء کے ٹھکانے ہو سکتے، اتنا اونچا، اتنا فرق، یہ تو انبیاء کے ٹھکانے ہو سکتے. فرمایا کہ انبیاء کے تو ہوں گے اور اونچے ہوں گے، لیکن یہ مقام کن کا ہوگا؟ رجال آمنوا باللہ وصدقوا المرسلین، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں اللہ پر ایمان لائے، اپنے رسول کو سچا جان لیا اور مان لیا. سچا جاننے اور ماننے کا معنی یہ، اس رسول کا جو فرمان، جو سنت، جو طریقہ، جو ہدایت جب بھی میرے سامنے آئے گی فوری قبول کر لوں گا، یہ سچا جاننے کا معنی ہے. اگر یہ وصف آپ کے اندر پیدا ہو جائے تو اللہ یہ مقام قیامت کے دن دے گا کہ جنت میں اتنا اونچا، اتنا اونچا کہ بعض جنتی انہیں یوں دیکھیں گے جیسے آج زمین والے آسمان کے ستارے دیکھتے ہیں. مصدق المرسلین، جنہوں نے اپنے رسولوں کی تصدیق کر لی، ہر بات کو سچا جان لیا، ہر بات کو قبول کر لیا، روڑے نہیں اٹکائے، کوئی تاویل نہیں کی، کوئی توقف نہیں کیا، کوئی بہانہ بازی نہیں کی، بلکہ شرع صدر سے قبول کر لیا. ایسا قبول جس میں ایک رائی کے دانے کے برابر اور سوئی کے ناکے کے برابر خلجان نہ ہو اور شک نہ ہو. تو اللہ تعالیٰ ہمیں مصطفیٰ علیہ السلام کی حدیث کے اس مقام کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمیں اس جماعت میں شامل کر لے جو جماعت حدیث کے شرف کو پہچانتی ہے، حدیث کے مقام کو جانتی ہے، اور حدیث کو اپنے دل و جان کی گہرائیوں سے قبول کرتی ہے. ان کا ہر عمل مصطفیٰ علیہ السلام کی سنت پر اور آپ کی حدیث پر قائم. حدیث سے محبت ہے، حدیث کی سے طلب کی، طلب کی محبت ہے، جس کا ثبوت ہمارے مدارس، دینی مدارس جس میں سیاست 8 سالوں میں پڑھایا جاتا ہے، ایک مکمل فہم کے ساتھ، ایک مکمل شرح کے ساتھ. ایک طالب علم ہمارے مدارس میں آتا ہے 25 سے 30 ہزار حدیثیں پڑھتا ہے 8 سالوں میں، 25 ہزار سے لے کر 30 ہزار تک. بخاری، مسلم، ابو داود، نسائی، ترمذی، ابن ماجہ، مشکات، بلوغ المرام، موطا امام مالک، اور بعض مدارس میں سنن دارمی 25 سے 30 ہزار حدیثیں پڑھتا ہے. پڑھتے اور بھی لوگ ہیں مگر برکت کے لیے دورے کی صورت میں، دورے کی صورت میں. اس مدرسے کا ایک طالب علم مجھ سے ملا، میں نے کہا یار ہم بخاری شریف 2 سال میں پڑھتے ہیں، یہ 2 جلدیں ہیں، ایک جلد پہلے سال، دوسری جلد دوسرے سال، آپ کس طرح پڑھ جاتے ہیں سارا سیاست تھا ایک ہی سال میں، کس طرح پڑھتے ہیں؟ کہا کہ ہمارے پڑھنے کے 3 مرحلے ہیں. شروع سال میں استاد کو علم ہوتا ہے کہ کہاں پڑھا جا رہا ہے، اور طالب علم کو بھی. کچھ مہینے گزرتے ہیں، 2 مہینے 3 مہینے، استاد کو علم ہوتا ہے کہاں پڑھا جا رہا ہے، طالب علم کو علم ہوتا ہے کہاں پڑھا جا رہا ہے. کچھ مہینے اور گزرتے ہیں، نہ استاد کو نہ طالب علم کو، کسی کو علم ہوتا کہاں پڑھو پڑھو پڑھو، کتاب ختم کرنی. بڑائے برکت، کوئی فہم نہیں، کوئی حدیث کی دلالات اس پر بحث نہیں،
کوئی اللہ کے پیارے پیغمبر کے فرامین کے مفاہیم سمجھانے مقصود نہیں، بس برکت کے لیے پڑھو اور پڑھو، جو اس سے قبل فقہ پڑھ چکے وہ کافی، لیکن نہیں میرے بھائی، یہ تمیز الحمدللہ ہمارے مدارس کا ہے، ایک مکمل فہم کے ساتھ ہر سال ایک کتاب پڑھائی جاتی ہے ایک مکمل شرح کے ساتھ. اللہ رب العزت ہمیں حدیث کی خدمت کی توفیق عطا فرما دے، فہم کی توفیق عطا فرما دے، عمل کی توفیق عطا فرما دے، حفظ کی توفیق عطا فرما دے، اور یہ توفیق بھی دے ہم اس حدیث کے علم کو عام کریں، آگے پہنچائیں، جو ہماری حیثیت میں ہو اور جو ہماری استطاعت میں ہو اس کو آگے پہنچائیں، اور اللہ رب العزت ان تمام کوششوں کو جہود کو اپنی رضا کے لیے قبول فرما لے. اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے، اللہ تعالیٰ ہمارے ہر عمل کو اپنے حبیب کی سنت کے مطابق بنانے کی ہمیں توفیق عطا فرما دے، تا زندگی کتاب و سنت پر عمل کی توفیق عطا فرما دے، اور جب آخری وقت آئے، آخری وقت آئے تو اس دل میں اللہ کی محبت ہو، اللہ کے رسول کی محبت ہو، قرآن کی محبت ہو، حدیث مصطفیٰ کی محبت ہو، اور زبان پر کلمہ اشہد ان لا الہ الا اللہ ہو، اللہ کی توحید پر خاتمہ ہو. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.